اوس کووڈ دوبو قربان چن کرن کی کریو سوری بند پونس کریو جمع قربان جمع کریو پونس امنے مو ہسپتال تا چھاو مریض اوس بے کا کاتی پریشانی دوبو نسا قربانی چن کرے کی کریو سو پونس جمع غریبن کھاو سانی کشیر اندر چھ اکھ عجیب عالمی اکھ آو لاک ڈاؤن دوبک کینشر قربان کرن کری سو جمع پونسی چھ یوس کی امچ ڈمپ تھاون اوس کووڈ دوبک قربان چھ کرن کی کریو سوری بند پونس کریو جمع قربان جمع کریو پونس امنے مو ہسپتال تا چھاو مریض اوس بے کا تی پریشانی دوبک نسا قربانی چھ کرے کی کریو سو پونس جمع غریبن کھاو یہ عجیب عالمیہ ہے ہمارے کشمیر کے اندر کانت کا بان چھ ژھانڈ لیکن یاد تھو اچھن حال ہمیں حالات کو نہیں دیکھنا ہے ہمیں شریعت دیکھنی ہے شریعت کیا کہہ رہی ہے یم ساتن غزوائے احد گو یہ ساریو کھڑ بس دلیل اس کے بعد کوئی دلیل ہی نہیں ہے یم ساتن غزوائے احد گسان چھ تات مز کتیا صحابہ گئی شہید صحابہ چھ ستت صحابہ چھ شہید ات مز یم گسان اور وچھو پانے کژا خاتون گئی بیوا کژا گئی بیوا پت وچھو کتیا شر گئی یتیم ام پت وچھو اس قربانی ہن کیا ماجر حال رو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کرا حکم کہ او نا یو اس نا کرزو نو قربانی کریو مال جمع بیوا خاتون کریو سو مال حوال کریو مال جمع قربانی نا کرزو نی کی کریو مال جمع یدیو یتیم بچن نا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کرے ہاتھ اونٹ قربان پنے دستے مبارک سیدی کرے 63 اونٹ قربان کوشر چھانڈا بان یہ دبا مے کپر نیر گیپ بسن ہا دور یہ چلا میں عزیز بزرگ اور دوستو اسی لیے یتنس قربانی ہند حکم چھ تچ قربانی کرے تت ہکو نہ یم تم ہم ہو چیز تہ یہ چیز کرے پات برو پینے میں بیوا خاتون یاد کی پات برو پینے میں یتیم بچ یاد کی یل شریعتک معاملہ آیاو شریعتک حکم آیاو قربانی کر سا ات پیو میں یتیم یاد ات پیو میں ہمسا یاد پات برو پیو نہ ہمسا یاد کی اسی لیے یس صاحب نصاب چھ امس چھ قربانی کریں واجب اور اس کا کوئی بدل نہیں ہے یہ دے بہ کر پونس جمع پت دم ہمس تہ امس ام سز قربانی وس نہ ام سنہ میں عزیز بزرگ اور دوستوں کی یہ گھس یاد تھا